जनरल रिटायर फैज़ को हटाने के बाद जनरल रिटायर बाजवा ने मेरे साथ डबल गेम खेली है। इस्लामाबाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने कहा कि जनरल रिटायर बाजवा को तोसी देना बहुत बड़ी गलती थी, क्योंकि उन्होंने जनरल रिटायर फैज़ को हटाने के बाद मेरे साथ डबल गेम खेली। निजी टीवी से गुफ्तगू करते हुए इमरान खान ने जनरल रिटायर बाजवा पर डबल गेम का इल्ज़ाम आयद करते हुए कहा कि उन्होंने डबली गेम तो खेली, लेकिन आखिर में वो खुद बेनकाब हो गए। जनरल रिटायर फैज़ को हटाने के बाद जनरल बाजवा की गेम का इल्म हुआ। उन्होंने कहा कि जनरल रिटायर बाजवा पर भरोसा करके गलती की, क्योंकि मैं उनकी हर बात का भरोसा कर लेता था। बाद में जब चीज़ें सामने आईं तो गलती का एहसास हुआ। इमरान खान ने कहा कि जनरल बाजवा को तोसी देना बहुत बड़ी गलती थी। मैं इस बात पर कायल हूँ कि फ़ौज में कभी किसी को तोसी नहीं मिलनी चाहिए। उस वक्त भी यही सोचा था, मगर हालात ऐसे बना दिए गए थे और बार बार मुल्क की इस्तेकाम और सिक्योरिटी के हवाले से बातें की जा रही थी। भारत कभी अपने मज़मूम मकासद में कामयाब नहीं होगा। आर्मी चीफ का दौरा, LOC पर खिताब। इंटर सर्विसेज पब्लिक रिलेशंस ISPR की जानिब से जारी बयान के मुताबिक आर्मी चीफ को लाइन ऑफ कंट्रोल की ताज़ा सूरत हाल और फॉर्मेशन की ऑपरेशनल तैयारियों पर ब्रीफिंग दी गई। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ ने अफसरों और जवानों से बातचीत की, उनकी पेशावराना काबिलियत और बुलंद हौसले को सराहा। इस मौके पर अपने खिताब में आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने कहा कि हमने गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर से मुतल्लिक भारतीय क़यादत की हालिया गैर ज़िम्मेदाराना बयानात का नोटिस लिया। पाकिस्तान की मुफल्ला अफवाज वतन अजीज़ के दिफा के लिए हम वक्त तैयार हैं। आर्मी चीफ ने कहा कि दुश्मन की किसी भी मुहिम जोई का भरपूर जवाब देंगे। भारत कभी अपने मज़मूम मकासद में कामयाब नहीं होगा। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने अपने खिताब में कहा कि किसी भी मिस एडवेंचर का पूरी कुव्वत से जवाब दिया जाएगा। फवाद कहते हैं PTI वक्त ज़ाया किए बगैर पंजाब और KP में इंतखाबात के लिए जाएगी। ट्विटर पर जारी बयान में फवाद चौधरी ने लिखा कि इमरान खान ने मेंबरान असम्बली को हिदायत की कि अपने हलकों में वापस पहुँचें, हम मज़ीद वक्त ज़ाया नहीं करेंगे। फवाद चौधरी के मुताबिक पार्टी अरकान असम्बली को कहा गया कि फौरी तौर पर इंतखाबात की तैयारी करें। PTI वक्त ज़ाया किए बगैर पंजाब खैबर पख्तूनख्वा के सूबाई इंतखाबात के लिए जाएगी। फवाद चौधरी ने PDM पर तनकीद करते हुए मज़ीद लिखा कि मौजूदा PDM इंतखाबात से ऐसे ही भागती रही जैसे अब भाग रही है। कौमी असम्बली के इंतखाबात बाद में होंगे। याद रहे कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान ने गुज़श्ता रोज़ अपने बयान में कहा था कि अगर हुकूमत मार्च के आखिर तक इलेक्शन के लिए तैयार है तो हम असम्बलियाँ नहीं तोड़ते। सुप्रीम कोर्ट ने फैसल वफ्ता की नाअहली का मुख्तसर तहरीरी फैसला जारी कर दिया। 4 सफ़ात पर मुश्तमिल फैसला चीफ जस्टिस उमर अता बुंदयाल ने तहरीर किया, जिसमें कहा गया कि इलेक्शन कमीशन के पास उम्मीदवार को इलेक्शन से कबल नाअहल करने का अख्तियार नहीं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फैसला भी कानून की नज़र में बरकरार नहीं रखा जा सकता, लिहाजा इलेक्शन कमीशन और हाई कोर्ट को ताहयात नाअहली फैसले कल अदम करार दिया जाता है। सुप्रीम कोर्ट की जानिब से कहा गया कि फैसल वफ्ता ने अदालत को बताया कि 25 जून 2018 को शोहरियत तरक करने का सर्टिफिकेट मिला। फैसल वफ्ता ने तस्लीम किया कि उनसे गलत बयानी हुई। फैसले के मुताबिक फैसल वफ्ता 2018 में मेंबर असम्बली बनने के लिए अहल नहीं थे। उनकी जानिब से गलती तस्लीम करने पर आर्टिकल 63(1)(c) का इतलाक हुआ। वो मौजूदा असम्बली की मुद्दत तक नाअहल तस्वर होंगे। शुमाली वज़ीरिस्तान में फोर्सेस की कार्रवाई, दहशतगर्द कमांडर मोहम्मद नूर उर्फ सरकई हलाक। पाक फौज के शोबा तालुकात आमा ISPR के मुताबिक शुमाली वज़ीरिस्तान के इलाका शेवा में सिक्योरिटी फोर्सेस और दहशतगर्दों के दरमियान फायरिंग का तबादला हुआ, जिसके नतीजे में दहशतगर्द कमांडर मोहम्मद नूर उर्फ सरकई हलाक हो गया। दहशतगर्द के कब्जे से असला और गोला बारूद भी बरामद किया गया। ISPR का बताना है कि हलाक दहशतगर्द सिक्योरिटी फोर्सेस के खिलाफ दहशतगर्दी की कार्रवाइयों समेत दीगर वारदातों में मुलविस था। इमरान खान कहते हैं अगर हुकूमत मार्च के आखिर तक इलेक्शन पर तैयार है तो हम असम्बलियाँ नहीं तोड़ते। निजी टीवी को दिए गए इंटरव्यू में इमरान खान ने कहा कि क्या ये चाहते हैं कि 66% मुल्क में इलेक्शन हो जाए और फिर उसके बाद आम इंतखाबात हों। अकल तो ये कहती है कि 66% मुल्क में इलेक्शन हो रहा है तो आम इंतखाबात करवा दें। अगर ये चाहते हैं तो हम उनसे मुज़ाकरात कर सकते हैं कि किस तारीख को इलेक्शन हो सकते हैं। इमरान खान ने कहा कि बजट के बाद इलेक्शन का सवाल ही नहीं पैदा होता, ये मुल्क को नीचे लेकर जा रहे हैं। अगर ये मार्च की आखिर तक इलेक्शन पर तैयार हैं तो हम असम्बलियाँ तोड़ने से रुक जाते हैं, नहीं तो हमें फौरी तौर पर KP और पंजाब में असम्बली तहलील करके इलेक्शन करवाना है। हम मार्च से आगे नहीं जाने लगे। अगर उन्होंने नहीं माना तो इस माह असम्बलियाँ तहलील कर देनी है। फैसला करने में उनको कितनी देर लगनी है, ये हाँ करेंगे या ना, हमारा तो फैसला हो गया है। इमरान खान ने यह दावा भी किया कि गेम अब जरदारी के हाथ में नहीं, परवेज़ इलाही हमारे साथ खड़े हैं। परवेज़ इलाही ने पूरा इख्तियार दिया है कि जब चाहूँ असम्बली तहलील हो जाएगी।
سینیٹر اعظم سواتی کا 5 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور، کوئٹہ پولیس کے حوالے۔ اعظم سواتی کو ضلع کچہری میں جوڈیشل مجسٹریٹ عبدالستار کی عدالت میں پیش کیا گیا۔ اس موقع پر سیکیورٹی کے انتہائی سخت انتظامات کیے گئے۔ کوئٹہ پولیس کی جانب سے سینیٹر اعظم سواتی کا 10 روزہ ریمانڈ طلب کیا گیا، تاہم عدالت نے 5 روزہ جسمانی ریمانڈ کی سزا منظور کر لی۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما قاسم خان سوری نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ عدالت نے اعظم سواتی کا 5 روزہ ریمانڈ منظور کیا۔ اعظم سواتی کیا کوئی غیر ملکی جاسوس ہیں؟ انہوں نے آخر کیا کیا ہے؟ سابق ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی قاسم سوری کا کہنا تھا کہ سمجھتا ہوں کہ بلوچستان کو اس طرح کے کاموں میں استعمال کرنا زیب نہیں دیتا۔ یاد رہے کہ اعظم سواتی کو 3 روز قبل اسلام آباد سے گرفتار کر کے راہداری ریمانڈ پر کوئٹہ منتقل کیا گیا تھا۔ نواز شریف اور مریم پر قتل کی سازش کے الزامات، اسکاٹ لینڈ یارڈ کی تحقیقات کا آغاز نہ کرنے کی تصدیق۔ اسکاٹ لینڈ یارڈ کا کہنا ہے کہ تمام شکایات کا جائزہ لیا جا رہا ہے، تاحال کوئی گرفتاری کی نہ کسی سے سوال اور نہ تحقیقات شروع کی گئی۔ اسکاٹ لینڈ یارڈ کے اسپیشلسٹ آپریشن کمانڈ یونٹ نے بتایا کہ پاکستان کینیا میں قتل کی سازش سے متعلق نومبر میں متعدد شکایات موصول ہوئیں۔ پولیس کو قتل کی سازش سے متعلق پہلی شکایت 5 نومبر کو درج کروائی گئی۔ پولیس ذرائع کے مطابق شکایت میں نواز شریف اور مریم نواز پر الزامات عائد کیے گئے۔ پولیس نے شکایت کا جائزہ لے کر کوئی ایکشن نہیں لیا۔ ذرائع کا بتانا ہے کہ 11 نومبر کو دوبارہ قتل کی سازش سے متعلق شکایت درج کروائی گئی۔ تسلیم حیدر نے بذریعہ وکیل 18-19 نومبر کو قتل کی سازش سے متعلق ثبوت دوبارہ کیس پولیس کو دیا۔ ترجمان مسلم لیگ نون ہونے کے دعوے دار تسلیم حیدر نے لیگی قیادت پر عمران خان اور ارشد شریف کے قتل کی سازش کے الزامات لگائے تھے۔ تسلیم حیدر اور ان کے وکیل محتاب عزیز نے دعویٰ کیا تھا کہ پولیس نے ان کی شکایت پر تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ تسلیم حیدر نے یہ دعویٰ بھی کیا تھا کہ محتاب عزیز نے اہم ثبوت پولیس کے حوالے کر دیے۔ آزاد کشمیر بلدیاتی انتخابات کے دوسرے مرحلے میں بھی حکمران جماعت تحریک انصاف کو شکست۔ حویلی کوہٹا کی 12 یونین کونسلز میں سے 10 کے غیر سرکاری غیر حتمی نتائج کے مطابق صرف 1 نشست پر تحریک انصاف کامیاب ہوئی۔ نون لیگ 5 اور پیپلز پارٹی 4 نشستیں لے گئی۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر سردار تنویر الیاس کی اپنی آبائی یونین کونسل میں بھی پی ٹی آئی کو شکست ہو گئی۔ ان کی یو سی میں پیپلز پارٹی جموں کشمیر کے امیدوار اویس لیاقت 134 ووٹ لے کر کامیاب ہوئے۔ پی ٹی آئی امیدوار نے 111 ووٹ حاصل کیے۔ راولا کوٹ میں بھی پی ٹی آئی کو بدترین شکست ہوئی۔ راولا کوٹ میونسپل کارپوریشن کی 22 نشستوں میں سے پی ٹی آئی صرف 3 نشستوں تک جیت سکی۔ یوں مظفر آباد کے بعد آزاد کشمیر کے ایک اور بڑے شہر راولا کوٹ میں بھی میئر اپوزیشن سے ہوگا۔ پونچھ ڈویژن میں 12 امیدوار پہلے ہی بلا مقابلہ منتخب ہو چکے ہیں۔ اس سے پہلے آزاد کشمیر میں بلدیاتی انتخابات کے پہلے مرحلے میں بھی حکمران پی ٹی آئی کو شکست کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ آزاد کشمیر بلدیاتی الیکشن کے پہلے مرحلے میں دارالحکومت مظفر آباد میں پی ٹی آئی کو شکست ہوئی تھی۔ پی ٹی آئی میونسپل کارپوریشن مظفر آباد کی 36 میں سے 8 نشستیں جیت سکی، جبکہ مسلم لیگ نون 12 وارڈ کے ساتھ پہلے نمبر پر رہی۔ دھند کے باعث بند موٹر ویز موسم بہتر ہونے کے بعد ٹریفک کے لیے کھل گئی۔ ترجمان موٹر وے پولیس کے مطابق دھند کے باعث موٹر وے M2 لاہور سے کوٹ مومن تک، لاہور ملتان موٹر وے M3 فیض پور سے درخانہ تک اور موٹر وے M5 شوجاباد جلال پور انٹرچینج بند کی گئی۔ موٹر وے پولیس کے مطابق موٹر وے M4 پنڈی بھٹیاں سے درخانہ تک بند کی گئی، جبکہ موٹر وے M1 پر برہانتا صوابی سوات ایکسپریس وے پر کرنل شیر خان انٹرچینج سے اسماعیلیہ تک ٹریفک معطل رہی۔ موٹر وے پولیس نے شہریوں کو ہدایت کی کہ دھند کے باعث گاڑی چلاتے وقت فوگ لائٹ کا استعمال لازمی کریں اور مکمل احتیاطی تدابیر اختیار کریں۔ تاہم بعد ازاں موسم بہتر ہونے کے بعد تمام موٹر وے کو ہر قسم کی ٹریفک کے لیے کھول دیا گیا۔ روڈ پکا روڈ جھنڈیر پل کے قریب وین کی موٹر سائیکل سوار کو ٹکر، موٹر سائیکل سوار موقع پر جام بحق۔ کہروڈ پکا روڈ جھنڈیر پل میلسی کے قریب وین نے موٹر سائیکل کو ہٹ کر دیا۔ ہٹ ہونے سے موٹر سائیکل سوار سردار جھنڈیر کا رہائشی 40 سالہ سعید احمد روڈ پر گر پڑا، جس کے سر میں شدید چوٹ آئی۔ سعید احمد زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے موقع پر جان کی بازی ہار گیا۔ ضروری کارروائی کے بعد متوفی کی نعش ورثاء کے حوالے کر دی گئی۔ لاہور سے مبشر ہاشمی کی رپورٹ کے مطابق گزشتہ روز شہید ہونے والے سپہ سالار صدر پنجاب آل پاکستان پرائیویٹ سکولز مینجمنٹ ایسوسی ایشن کی نماز جنازہ جامعہ ہائی اسکول ریلوے اسٹیشن شیخپورہ میں ادا کر دی گئی۔ ان کے آباد علاقہ فاروق آباد میں ہزاروں سوگواروں کی موجودگی میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ ہزاروں کی تعداد میں پرائیویٹ سکولز مالکان، گورنمنٹ سکول پرنسپل، والدین، طلباء اور ایپسما کے مختلف اضلاع سے ہوئے عہدیداران، اہل علاقے کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ شہید کے لیے دعائے مغفرت کی گئی۔ اعجاز خان کاکڑ کی شہادت بلا شعبہ تعلیمی دنیا کے لیے بہت بڑا نقصان ہے۔ تعلیم بچاؤ مہم کے سپہ سالار شہید کے سفر آخرت پر ہر آنکھ اشکبار تھی۔ جنازے میں مرکزی صدر مینجمنٹ ایسوسی ایشن کاشف ادیب جاودانی، صدر راولپنڈی ابرار احمد خان، صدر فیصل آباد مبشر بشیر ہاشمی، سینئر نائب صدر انجینئر خالد چدڑ اور محمد اعظم سرگپور
نے بھی شرکت کی، عہد کیا کہ سپہ سالار اعجاز خان کاکڑ کا خون رائگاں نہیں جانے دیں گے۔ مبشر بشیر ہاشمی نے اس عزم کا اظہار کیا کہ شہید سپہ سالار اعجاز خان کار کے قاتلوں کو کبھی معاف نہیں کیا جائے گا اور بے معنی قتل کرنے والے قاتلوں کو کیفر کردار تک پہنچا کر سانس لیں گے۔